کرم جب آل نبی کا شریک. اگر کوئی شعر سونا لگے تو کہنا ہے سبحان اللہ. دایاں ہاتھ بلند کر کے کہو سبحان اللہ. کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے تو لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے, تو لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے. توجہ کہ درود آل نبی کی یہ فضیلت ہے, درود آل نبی کی یہ فضیلت ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے. اس طرح نہیں, میرا شعر بڑا بڑا ہے تو تھوڑی سبحان اللہ دی آواز بڑی کام. ذرا دونوں ہاتھوں بلند کر کے کہو سبحان اللہ. کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے. آئیے احباب, مختصر سر حاضری ہے, تین اشعار پیش کرنے ہیں. ایک اردو کا بڑا خوبصورت کلام رفیق ضیاء صاحب کا. کہ میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں نام نہیں. جو جانتا ہے دایاں ہاتھ بلند کر کے کہے سبحان اللہ. توجہ کہ میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں, پر نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں, نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں. جو حضور کے در کا نوکر بیٹھا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مل کے پڑھے. نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں, نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں. میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں بھائی. خوبصورت شعر عقیدے کا شعر ہے, ایک بار کہیے سبحان اللہ. کہ وجد میں اہل اسٹیج کی نظر یہ شعر استاد محترم. کہ وجد میں ہوش نہ ہو پھر بھی ہوش رہتا ہے, وجد میں ہوش, وجد میں ہوش نہ ہو پھر بھی ہوش رہتا ہے. کیوں؟ کہ غلام ان کا میں ہوں ارے پر میں بے لگام نہیں, غلام ان کا میں ہوں پر میں بے لگام نہیں. حکم ہوا ہے یہی شعر دوبارہ پڑھنا ہے, ایک بار آپ کہیے سبحان اللہ. اگر آپ کی داد ملتی رہی تو یقیناً بڑا مزہ آئے گا مجھے پڑھنے کا اور آپ کو سننے کا. ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے سبحان اللہ. کہ وجد میں ہوش نہ ہو پھر بھی ہوش رہتا ہے, کیوں؟ کہ غلام ان کا میں ہوں ارے پر میں بے لگام نہیں,
गुलाम उनका मैं हूँ पर मैं बेलगाम नहीं। गुलाम उनका मैं हूँ पर मैं बेलगाम नहीं। मैं जानता हूँ कि नेकों में मेरा नाम नहीं। और इससे इससे भी बढ़कर शेर है, बड़ा खूबसूरत शेर। एक बार आप कहिए सुभान अल्लाह। तवज्जो आपकी मेरी तरफ होनी चाहिए, जरा दोनों हाथों को बुलंद करके कहिए सुभान अल्लाह। हाँ जी, समाप्त कीजिए। हाँ, इसे इसे करम कहो या मौजज़ा कहो यारो, इसे करम कहो या मौजज़ा कहो यारो। तवज्जो के उसे उसे खरीदते हैं अरे जिसका कोई दाम नहीं। उसे खरीदते हैं जिसका कोई दाम नहीं। उसे खरीदते हैं जिसका कोई दाम नहीं। मैं जानता हूँ कि नेकों में मेरा नाम नहीं। और मुझे इशारा हो गया भाई की तरफ से, मेरी हाजिरी का बिल्कुल आखिरी शेर है। एक बार दोनों हाथों को बुलंद करके कहिए सुभान अल्लाह। के तेरा पटा है गले में तो लोग जानते हैं। शकील भाई, के तेरा पटा लोग जानते हैं। अरे बगर ना करता किसी से कोई कलाम नहीं। बगर ना करता किसी से कोई कलाम नहीं। नबी के दर का मैं नौकर हूँ कोई आम नहीं।